نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفيق الهي اپنے مرشد پاک کی برکت سے حکیم الامت مجدد الملت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے ملفوظات کا سلسلہ چل رہا ہے. فرمایا کہ اگر بندوں کو رحمت حق کا مشاہدہ ہونے لگے، اللہ تعالیٰ کی رحمت کا مشاہدہ ہونے لگے، تو گناہوں کو بڑا سمجھنے پر شرمندگی ہوگی. نا امیدی تو بھلا کیا ہوتی، یعنی اگر آدمی کو اللہ کی رحمت کا مشاہدہ ہو کہ اللہ کی رحمت کتنی وسیع ہے، کتنی بڑی ہے، تو پھر اپنے گناہوں کو بڑا تو کیا سمجھے گا، بلکہ شرمندگی ہوگی کہ میرے کیا گناہ ہیں اور اللہ کی رحمت تو کیا ہے. مگر اس شرمندگی کے مقتضی پر عمل نہ کرنا چاہیے. یہ اصل بات ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ کی رحمت تو بہت بڑی ہے، بہت وسیع ہے، اور ہمارے گناہ اس کے سامنے بہت محدود ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ گناہ اگر کم ہے، رحمت اگر زیادہ ہے تو گناہ کرتے چلے جاؤ. نہیں، وہ گناہ اللہ کی رحمت کے اعتبار سے تو چھوٹے ہیں، بہت کم ہے، لیکن ہماری حیثیت کے اعتبار سے بہت زیادہ ہے. تو ہمیں اپنی حیثیت کو دیکھنا ہے کہ ہماری حیثیت کیا ہے. ایک آدمی ہے، اس کی حیثیت ہے کہ 10 سیر وزن اٹھا سکتا ہے، تو ظاہر ہے کہ اب کسی کو وہ دیکھے کہ اس نے 1 من بوجھ اٹھا رکھا ہے، تو اسے اپنی حیثیت کو دیکھنا چاہیے کہ میری حیثیت تو یہ ہے. تو اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کی رحمت بہت وسیع ہے، ہمارے گناہ اس کے مقابلے میں بہت محدود ہیں، لیکن ہمارے اعتبار سے وہ زیادہ ہیں. ہمیں اس کی فکر کرنی چاہیے کہ وہ ہماری کشتی کو کہیں ڈبو نہ دیں. تو ہمارے اس شرمندگی کے مقتضی پر عمل نہ کرنا چاہیے یہ سوچ کر کہ جی اللہ کی رحمت تو اتنی بڑی ہے، میں توبہ کیوں کروں، اللہ میرے گناہوں کو ویسے ہی معاف کر دے گا، میرے گناہ تو ویسے اس کی رحمت سے دھل جائیں گے، تو پھر مجھے توبہ کی کیا ضرورت ہے. تو توبہ نہ کرے، توبہ کرنا چھوڑ دے، گناہوں کو ترک کرنا چھوڑ دے. تو رحمت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ گناہوں پر بے باک ہو جائے، رحمت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ معافی مانگنا چھوڑ دے، توبہ کرنا چھوڑ دے، اس کا قطعاً یہ مطلب نہیں. آگے حضرت نے فرمایا کہ کیونکہ گناہ اگر رحمت حق کے مقابلے میں چھوٹے ہیں مگر تمہارے لیے تو بڑے ہی ہیں، تمہارے لیے تو بڑے ہی ہیں. تولہ بھر سنکھیا زہر، اگرچہ من بھر تریاق کے سامنے چھوٹا ہے. ایک من تریاق جو زہر کے اثر کو کاٹنے والا ہوتا ہے، تریاق کہتے ہیں. ایک من تریاق کہاں اور ایک تولہ زہر کہاں، تو اس کے سامنے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. مگر فرمایا کہ میدے کے مقابلے میں تو بڑا ہے، کہ ایک تولہ اگر میدے کے اندر چلا گیا زہر تو انسان کو تو ہلاک کر دے گا، لیکن ایک من تریاق کے سامنے وہ بہت کم معلوم ہوگا، اس کی تو کوئی حیثیت نہیں ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ اسے کھانے کی ہمت کر لے گا اور ہمت کر کے اس زہر کو اپنے اندر اتار لے گا، تو پھر اس کا معدہ جو ہے وہ بڑا محدود ہے، اس زہر کے اثرات کو برداشت نہیں کر سکے گا. اسی طرح سے انسان گناہ کے جو زہر ہے، کیونکہ گناہ کے اندر بھی سمیت ہے، زہریلے اثرات ہیں، تو انسان اس گناہ کے زہریلے اثرات کو برداشت نہیں کر سکتا. اور جب وہ اثرات گناہوں کے بڑھتے ہیں، اس کی سمیت بڑھتی ہے،
تو پھر یہ کیفیت ہو جاتی ہے کہ گناہ کی جو مذمت ہے یا گناہ کی جو نفرت ہے وہ دل کے اندر نہیں رہتی اور اس کا اثر بھی محسوس نہیں ہوتا. جیسے مثال بیان کی مجدد تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے کہ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں تو نیکی کی لذت کا ہی پتہ نہیں چلتا, ذکر کی لذت کا پتہ نہیں چلتا, سجدے کی لذت کا, مناجات کی لذت کا ہمیں پتہ نہیں چلتا. تو اس کا کیا مطلب کہ اس کے اندر کوئی لذت نہیں ہے؟ نہیں, لذت تو ہے, مزہ تو ہے, لیکن ہمارے اندر جو محسوس کرنے کی صلاحیت ہے, ہماری جو حس ہے وہ بگڑی ہوئی ہے. اگر ہم اپنی حس کو درست کر لیں تو ہمیں بھی وہ چیزیں محسوس ہونے لگیں گی. اور اس کی مثال یہ دی کہ جیسے ایک بخار کا مریض ہے, اب اس کے بخار کی وجہ سے یا کوئی ایسا مریض ہے کہ جس کے اندر صفراوی کیفیت بڑی ہوئی ہے, صفرا بڑا ہوا ہے, اب اس کی وجہ سے اس کے منہ کے اندر کڑواہٹ ہے, کڑواپن ہے, اب جو بھی اسے میٹھی چیز دی جاتی ہے تو وہ کہتا ہے تو کڑوی ہے. بخار کا مریض ہے, اسے لذیذ کھانا, لذیذ چیز دی جائے, کہتا پھیکی ہے. اب اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ چیز پھیکی ہے یا وہ چیز میٹھی نہیں ہے, نہیں, اس میں مٹھاس ہے, لیکن اس کا سفرا اتنا بڑا ہوا ہے اسے مٹھاس کا احساس نہیں ہوتا, یا بخار اندر اتنا سرائیت کیا ہوا ہے کہ وہ لذیذ چیز بھی پھیکی معلوم ہوتی ہے. اسی طرح سے جب گناہوں کا بخار اندر سے چڑھتا ہے یا گناہوں کا سفرا اندر سے بڑھنے لگتا ہے تو پھر عبادت کی لذت, اس کی مٹھاس, اس کی حلاوت کا پتہ نہیں چلتا. اب اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آدمی عبادت چھوڑ دے, کہ جب مزہ نہیں آ رہا تو تلاوت کر کے کیا کروں, ذکر کر کے کیا کروں, نماز پڑھ کر کیا کروں. نہیں, عبادت تو کرنی ہے, ذکر تو کرنا ہے, لیکن اپنے اندر کا علاج بھی کرنا ہے. وہ جو اندر گناہوں کا جو سفرا بڑا ہوا ہے, نافرمانی کی وجہ سے جو اندر کا ٹیسٹ اور ذائقہ بگڑا ہوا ہے, اس کا علاج کرنا ہے. آپ دیکھیں کوئی آدمی بخار کا مریض ہو اور اسے کھانا نہ کھایا جا رہا ہو تو کیا کہتا ہے کہ چلو چھوڑو, کھانا ہی کھانا چھوڑ دو. نہیں, دوا لینے کے لیے جاتا ہے ڈاکٹر کے پاس, طبیب کے پاس. کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ چلو نہیں بھوک لگی تو نہ صحیح, پتا ہے کہ اگر کھانا نہیں کھایا تو جسم کی ساری صلاحیت متاثر ہوگی, قوت متاثر ہو جائے گی, کسی کام کے مطلب کا نہیں رہوں گا, تو ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے, دوا لیتا ہے. اسی طرح سے جب انسان کے اندر یہ کیفیات پیدا ہوں, اسے کسی طبیب باطن کے پاس جانا چاہیے, کسی اللہ والے کے پاس جانا چاہیے اور اسے جا کر اپنی کیفیت بتانی چاہیے, میری یہ کیفیت ہے. اب اس کا علاج بتائے گا. وہ علاج کیا ہے؟ وہ علاج بمنزلہ دوا کے ہے, اور جب اس دوا کو استعمال کرے گا, اللہ والوں کے بتائے ہوئے نسخے کو استعمال کرے گا, اللہ اس کے اندر شفا عطا فرما دے گا. شفا تو من جانب اللہ ہے, اللہ کے قبضہ قدرت میں ہے, لیکن عادت اللہ یہی ہے کہ کسی کو اگر کچھ ملتا ہے کسی واسطے وسیلے سے ملتا ہے. حضرت خواجہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ, خواجہ عزیز الحسن مجذوب غوری رحمۃ اللہ علیہ, مجدد تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے اجل خلفاء میں سے تھے اور بڑے محبوب خلیفہ تھے. انگریزی دان تھے, اس زمانے میں ڈپٹی کلیکٹر تھے انگریز کے زمانے میں, اور ڈپٹی کلیکٹر کا جو عہدہ تھا اتنا بڑا تھا کہ آج کے جیسے آج کے زمانے کا ایک صوبے کا گورنر ہوتا ہے, اتنا بڑا عہدہ تھا. لیکن جب مجدد تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی صحبت میں آئے, حضرت کے قدموں سے وابستہ ہوئے, تو یہ خیال ہوا کہ منصب تو بہت بڑا ہے, عزت تو بہت ہے, لیکن اس میں خطرہ ہے کہ کسی پہ ناجائز ظلم نہ ہو جائے. تو مجدد تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کو لکھا کہ آپ اگر اجازت دیں تو کوئی دوسرا منصب ایسا قبول کر لوں کہ جس میں اس چیز کا اندیشہ نہ ہو کہ کسی پہ ظلم ہو جائے. حضرت نے اجازت دے دی, تو انگریز سرکار کو لکھا. انہوں نے جواب دیا, بھائی جس گریڈ پر اور جس منصب پر آپ ہو, فی الحال اس منصب کا تو کوئی عہدہ خالی نہیں ہے,
हाँ, हमारे पास एक ओहदा है डिप्टी इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल्स, और वो उससे बहुत छोटा है। यानी कोई सूबे का गवर्नर हो, उसको डिप्टी कमिश्नर बना दिया जाए तो कितना छोटा है। कहा कि मंजूर है, कम से कम किसी पे जुल्म तो नहीं होगा, मंजूर है। और फिर अपने आप को बदला, अपनी जिंदगी को बदला ख्वाजा साहब रहमतुल्लाह अलैह ने। और फिर ये कैफियत हुई कि अपने शेख का सराफा बन गए। कोई देखता तो हैरत करता था कि ख्वाजा साहब ये रंग ये रूप कहाँ से लिया, ऐसा बदला अपने आप को कि मिटा दिया, शेख की जात में फना कर दिया। तो ख्वाजा साहब ने एक मरतबा सवाल किया और ख्वाजा साहब ही हजरत की महफिल में, मजलिस में वो शख्स थे, बेखटक सवाल कर लेते थे, डांट टपट भी बहुत पड़ती थी, बहुत डांटे पड़ी, खानका से निकाले भी गए। किसी बात पे हजरत नाराज हुए, कहा निकल जाओ खानका से, निकल गए। खानका के बाहर जाकर बैठ गए। हजरत ने पूछा, अगर इससे पूछोगे जाता क्यों नहीं है? वो शायर भी थे तो बर्दस्ता शेर कहा, उधर वो दर न खोलेंगे इधर हम दर न छोड़ेंगे, उधर वो दर न छोड़ेंगे खोलेंगे इधर हम दर न छोड़ेंगे, हुकूमत अपनी अपनी है कहीं उनकी कहीं अपनी। तो ऐसे थे ख्वाजा साहब। और ऐसा भी होता था कि हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ अगर किसी को डांट डपट हुई, किसी को निकाला गया, तो ख्वाजा साहब उसका वसीला बन जाते थे और उस वसीला बनने में भी डांट पड़ती थी, वो डांट बर्दाश्त कर लेते थे। तो चहीते थे, महबूब थे, प्यारे थे, डांट भी बर्दाश्त करते थे। तो ख्वाजा साहब ने सवाल किया, बड़े बड़े लोग सवाल करने की हिम्मत नहीं करते थे। ख्वाजा साहब ने कहा कि हजरत ये जो कहा जाता है कि किसी अल्लाह वाले से ताल्लुक कायम करो, किसी की सोहबत में जाओ, इस्लाह का एहतमाम करो, तो क्या अल्लाह के जिक्र में ये असर नहीं है कि किसी का काम बना दे? मुजद्दिद थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि ख्वाजा साहब बहुत अजीब आपने सवाल किया है और अल्लाह ने अभी इसका जवाब मेरे दिल में इल्का किया। फिर फरमाया कि ख्वाजा साहब काम तो जब बनेगा अल्लाह के जिक्र से बनेगा, जिक्रुल्लाह से काम बनेगा, अल्लाह के जिक्र से काम बनेगा, लेकिन आदतुल्लाह यूं जारी है कि अगर किसी को कुछ मिला है तो किसी वसीले से मिला है। आप देखें, को दर्जी बनना चाहता है ना तो दर्जी की सोहबत में जाके बैठता है, वरना सुई पकड़ना भी नहीं आती। किताबों में तरीके लिखे हुए हैं ना, तो किताबों में देख के पढ़ के, और आज तो यूट्यूब पे सब कुछ मौजूद है, उसको देख कर कोई दर्जी नहीं बन सकता, कोई बावर्ची नहीं बन सकता, खाना पकाना नहीं सीख सकता। तरीके तो सब लिखे हैं, लेकिन उस्ताद बताता है कि कितनी आँच देनी है और कितनी आँच पर उसे दम करना है। ये तो उस्ताद बताता है, ये तो सोहबत में लेकर आता है, किताबों से पता नहीं चलता। तो मुजद्दिद थानवी रहमतुल्लाह ने फरमाया कि काम जब बनेगा जिक्रुल्लाह से बनेगा, लेकिन आदतुल्लाह यूं ही जारी है कि जब मिला है किसी वसीले से मिला है, किसी वास्ते से मिला है। और फिर फरमाया कि ख्वाजा साहब काट जब करेगी तलवार करेगी, तलवार का काम तो काटना है, काट जब करेगी तलवार करेगी, लेकिन तलवार किसी के हाथ में भी तो हो, खुद बखुद कैसे काट करेगी? इसलिए जब तक इंसान अपने को किसी के ताबे नहीं करता, और अकाबिर की तारीख यही बताती है, हमारे अकाबिर की तारीख यही बताती है कि जब तक तज़किये का अहतमाम न किया, जिक्रुल्लाह का अहतमाम न किया, तखलिया का अहतमाम न किया, खलवत को अख्तियार न किया, किसी अल्लाह वाले के कदमों में अपने को पामाल न किया, उस वक़्त तक अल्लाह की निस्बत और मार्फत हासिल नहीं होती। इंसान अपनी अना और खुदी के अंदर रहता है और खुदी के साथ जो अमल किया जाता है वो अल्लाह की बारगाह में पसंद नहीं, वहां तो अपनी राय के फना को पसंद किया जाता है, तजवीज को फना करना ये पसंद किया जाता है, अपनी कोई तजवीज ना हो।
اسے مجدد تھانوی رحمت اللہ علیہ نے مثال بیان کی ہے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ایک رات میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نفل میں قرآن مجید کی تلاوت کر رہے ہیں نوافل میں. حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ آہستہ آواز سے تلاوت کر رہے ہیں, بہت آہستہ, اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ بہت بلند آواز سے تلاوت کر رہے ہیں, اور دونوں صورتیں جائز ہیں, اور نفل میں قرآن مجید کا پڑھنا بہت اونچا عمل ہے, اور عمد الشرع دونوں کا عمل بھی صحیح ہے, شریعت کی نظر میں دونوں کا عمل صحیح ہے کہ نفل میں جہرن بھی قرأت ہو سکتی ہے, سرن بھی ہو سکتی ہے, جہری اور سری دونوں طرح کی قرأت درست ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کو بلا لیا. حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ سے پوچھا, آپ اتنی آہستہ تلاوت کیوں کر رہے تھے؟ اس سے پتہ چلا یہاں سے تصوف کے مسائل کو بیان کیا صوفیہ نے کہ بڑے کو, شیخ کو یہ اختیار ہے کہ اپنے چھوٹے سے پوچھ سکتا ہے کہ تم نے یہ کام کیوں کیا, تو اتنی آہستہ تلاوت کیوں کر رہے تھے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے جواب دیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جس کو سنا رہا تھا وہ سن رہا تھا, یعنی اللہ کو سنا رہا تھا نا, اللہ تو سن رہا تھا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے سوال کیا کہ آپ اتنی بلند آواز سے تلاوت کیوں کر رہے تھے؟ تو عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, شیطان کو بھگا رہا تھا, سوتوں کو جگا رہا تھا. اب اپنا اپنا ذوق ہے, شیطان کو بھگا رہا تھا, سوتوں کو جگا رہا تھا. اب آپ نے فرمایا, اب یہ بات ذہن میں رکھیے کہ عمل دونوں کا صحیح ہے, عمل میں کوئی کلام نہیں. آپ نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ آپ اپنی آواز کو ذرا بلند کر لیجئے, اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ آپ اپنی آواز کو ذرا پست کر لیجئے. اب یہاں پر علماء نے بحث کی, محدثین نے بحث کی, صوفیہ نے اس پر بحث کی کہ یہ کیوں فرمایا کہ آپ اپنی آواز کو ذرا بلند کر لیجئے اور آپ اپنی آواز کو ذرا پست کر لیجئے, عمل تو دونوں کا صحیح تھا, کوئی اس میں کلام نہیں, عمد الشرع کوئی کلام نہیں. فرمایا کہ بات یہ ہے کہ ان کا جو عمل تھا پہلے, عمل صحیح تھا لیکن اپنی رائے سے تھا, عمل صحیح تھا لیکن اپنی رائے سے تھا, اور شیخ مرید کو اس کی رائے سے ہٹا دیتا ہے, اس کے اندر سے خود رائی کو نکالتا ہے. تو عمل صحیح تھا لیکن رائے سے تھا, اس رائے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ہٹا دیا. اسی طرح سے ایک وہ عمل ہے کہ جو آدمی اپنی رائے سے کرتا ہے, اپنی مرضی سے کرتا ہے, اور ایک وہ عمل ہے کہ کسی اللہ والے سے پوچھ کر کرتا ہے. دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے. خود رائی کے ساتھ جو عمل کیا جاتا ہے وہ اپنی رائے پر چلنا انسان کے نفس کی غذا بنتا ہے, اور جو کسی اللہ والے سے پوچھ کر اپنی رائے کو فنا کر کے جو عمل کرتا ہے اس کی روح کی غذا بنتا ہے. حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ کہ ایک شخص آیا اور آ کر کہا کہ حضرت 70 برس گزر گئے, آپ کو دیکھ دیکھ کر عبادت کرتا ہوں, جو آپ عبادت کرتے میں بھی وہی کرتا ہوں, آپ اتنے بڑے اللہ کے ولی اور میں تو کچھ بھی نہیں ہوں. تو حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ بھائی, تو جو عبادت کر رہا ہے وہ خود رائی سے کر رہا ہے, اور تیری جو عبادت ہے وہ تیرے روح کی غذا نہیں بن رہی, تیرے نفس کی غذا بن رہی ہے, کیونکہ خودرائی کے ساتھ عمل ہے. اس لیے عمل وہ ہے کہ جو اللہ کی رضا کے لیے کیا جائے, جس میں نفس کی آمیزش نہ ہو, اور جب آدمی اپنی رائے سے کوئی کام کرتا ہے اس میں نفس کی آمیزش ہو جاتی ہے, اور جب نفس کی آمیزش ہو جاتی ہے پھر وہ عمل اللہ کے یہاں قابل قدر نہیں ہوتا. اللہ کی رضا کے لیے ہونا چاہیے, اللہ کی رضا کے لیے. تو اس لیے اللہ کی رحمت تو بہت وسیع ہے, ہمارے گناہ اس کے مقابلے میں بہت محدود ہیں, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ ہمارے مقابلے میں بھی محدود ہیں. اپنے مقابلے میں ان گناہوں کو بہت زیادہ سمجھنا چاہیے, اور کبھی توبہ سے نہیں رکنا چاہیے.
بلکہ جہاں کہیں غلطی ہو جائے بھولے سے، شامت اعمال سے، دانستہ نہ دانستہ، فوراً توبہ کر کے اللہ سے معاملہ صاف کرنا چاہیے، اللہ سے صلح کرنی چاہیے. یہ نہیں کہ اللہ تو بڑا غفور الرحیم ہے. پھر اللہ جبار بھی ہے، قہار بھی ہے، اللہ ذو انتقام بھی ہے، اللہ کا انتقام بھی بہت شدید ہے. اس لیے فوراً اللہ سے معافی مانگنی چاہیے. شیطان تو دھوکہ دیتا ہے، ارے ابھی تو کرتے رہو، اللہ کی رحمت بہت بڑی ہے، اللہ سب معاف کر دے گا. نہیں بھائی، ہمارے لیے بہت بڑے ہیں یہ گناہ، اللہ کے نزدیک تو چھوٹے ہیں لیکن ہمارے لیے بڑے ہیں. اس لیے اللہ سے معاملہ صاف رکھنا چاہیے. اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد وعلی آل سیدنا ومولانا محمد وبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى، انك على كل شيء قدير. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الصحة والعفة والأمان وحسن الخلق والرضا بالقدر. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطينا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرغنا وارغ عنا، وأرغنا وارغ عنا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا واحفظ قلوبنا ونبر قلوبنا ويسر أمورنا وحسن مرادنا وتمم تقصيرنا. اللهم نجنا مما نخاف يا حفي الألباب. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار. والفوز بالجنة والنجاة من النار. والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وجزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله، وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم. آمين.